سچا پوترا مر کیا میں وہیں کے اترنے کے وقت تو ضرور ساتھ پھول جاتی تھی اس کی مدد سے, جیسے ہم اگر کوئی بوجھ اٹھاتے ہیں تو تھوڑی دیر میں ہاں پانے لگتی, تو نبی پاک پر بھی یہ کیفیت طاری ہوتی تھی قرآن پاک کے نزول وحی سے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ کیفیت پیدا کرتی, مگر کیا میرے آقا کی قوت گھٹ گئی, بیمار پڑ گئے, آپ کی انگلی باقی ہو گئی, کسی ہڈی کے جوڑ میں درد شروع ہو گیا, کچھ نہیں, بلکہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. یہ اب وہ اتنا سخت اور مشکل کلام کہ اگر وہ اتر جاتا کسی پہاڑ پر تو پہاڑ ریگستان بن جاتا, آدمی پر آپ پر اگر اتر جاتا چٹنی بن جاتا, پتہ ہی نہ چلتا. اس لیے اتارا اللہ نے اپنا کلام قرآن عظیم اس شخصیت پر جس کی قوت برداشت وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں سے پہاڑوں کی قوت برداشت ختم ہوتی. ہاں, اس لیے میرے آقا پر قرآن کی ایک آیت دو آیت سورہ دس سورہ نہیں, پورا قرآن ناطق